अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए 14 फरवरी के हवाले से यानी वैलेंटाइन डे के दिन के हवाले से एक ऐसा अजीबोगरीब वाक़या लेकर आया हूँ मोहब्बत के हवाले से कि जिसको सुनने के बाद यकीनन हम सभी को सबक हासिल करना चाहिए। क्योंकि मुसलमान जनरेशन जो है वो 14 फरवरी वाले दिन को मोहब्बत वाला दिन समझने लगी है, जबकि यहूद व नसारा जो हैं वो यकीनन मुसलमानों को बर्बाद करना चाहते हैं, उनकी आखिरत ख़राब करना चाहते हैं। इसीलिए उन्होंने गुनाह के नाम को मोहब्बत में तब्दील कर दिया, यानी नापाक रिश्ते को जिना के नाम को उन्होंने मोहब्बत बता दिया। इसीलिए ज़रूरी है कि हम इस चीज़ को समझें और गुनाह करने से बाज आ जाएं, वरना हमारी आखिरत ख़राब होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं, रिवायत में आता है कि एक मजदूर जो कि खुरासान का रहने वाला था, और ये बात भी हम सभी जानते हैं कि जब गर्मियों का मौसम शुरू होता है तो ऐसे वक्त में बहुत से लोग होते हैं जो गर्मी से बचने के लिए दूसरे शहरों के अंदर घूमने चले जाते हैं, यानी कोई कश्मीर चला जाता है तो कोई नैनीताल चला जाता है, और ऐसे ही बहुत से लोग थे जो खुरासान से बल्ख चले गए थे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बल्ख शहर जो था वो यकीनन घूमने लायक शहर था। हर तरफ हरियाली थी और हर तरफ ठंडा मौसम था, यानी जो जाता उसका दिल वहाँ लग जाता और फिर आने का दिल नहीं करता। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये जो मजदूर था ये भी अपने काफिले वालों के साथ बल्ख आ चुका था, और मैं आप सभी को बता दूं, यहाँ आने के बाद इसका यहीं पर दिल लग गया। लोग जो घूमने के लिए आए थे वो धीरे धीरे करके वो अपने शहरों को चले गए, हत्ता कि मजदूर के साथ जो काफिला आया था वो भी चला गया, लेकिन ये जो मजदूर था ये नहीं गया और इसने बल्ख के अंदर ही अपना ठिकाना बना लिया और एक महल के सामने एक झोपड़ी बना के रहने लगा। आप सभी को बता दूं, सुबह उठता, ये काम पर जाता, मजदूरी करता और रात को लौट कर आ जा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, उसी महल से सटा हुआ एक बाग था कि जिससे ठंडी ठंडी हवाएं आया करती थी और मजदूर जो था वो दिल ही दिल मचल जाया करता। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, एक दिन की बात है, ये जो मजदूर था ये अपने काम से लौट कर आया और अपने घर के दरवाजे के बाहर ही बैठा हुआ था, लेकिन तभी बाग से ठंडी ठंडी हवाएं आने लगी और इसका दिल मचलने लगा कि जब यहाँ पर इतनी ठंडी ठंडी हवाएं आ रही है, इतना सुकून मिल रहा है, तो फिर बाग में जाने के बाद तो मज़ा ही आ जाएगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, वो जो मजदूर था वो दिल ही सोच रहा था और फिर उससे रहा न गया और आखिरकार वो बाग के अंदर दाखिल हो गया। लेकिन जैसे ही वो बाग के अंदर दाखिल हुआ, उसने वो मंजर देखा, उसने वो हुस्न देखा कि जिसको देखने के बाद वो घायल हो गया। कहने का मतलब ये है कि बाग के अंदर बादशाह की जो बेटी थी वो मौजूद थी, और बेटी जो थी वो भी बड़ी हुस्न वाली थी कि जिस हुस्न को देखने के बाद आंखों को ठंडक मिल जाती, वो हुस्न उसको अल्लाह ने अता किया था। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये जो मजदूर था इसके दिल के अंदर फौरन ही अल्लाह का खौफ पैदा हो गया, यानी जैसे ही इसकी नज़र राजा की बेटी के ऊपर पड़ी, उसके हुस्न के ऊपर पड़ी, फौरन ही इसने अल्लाह के खौफ से अपनी नज़रें झुका ली और उसके बाद वो फौरन ही बाग से निकल आया। आप सभी को बता दूं, उस मजदूर ने अपनी नज़रें तो झुका ली थी, लेकिन एक ही पल के अंदर उसका जो दिल था वो घायल हो चुका था। कहने का मतलब यह है कि वो राजा की बेटी का आशिक हो चुका था, वो दीवाना हो चुका था। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं, वो आजकल के आशिकों की तरह नहीं था। कहने का मतलब यह है कि उसने जो मोहब्बत की थी वो पाकीज़ा मोहब्बत की थी। वो आजकल के छिचोरों लड़कों की तरह गलियों के अंदर नहीं मंडरा रहा, वो महल के चक्कर नहीं लगा रहा था, क्योंकि उसने सच्ची मोहब्बत की थी, पाकीज़ा मोहब्बत की थी। इसीलिए वो राजा की बेटी को दोबारा देखने के लिए नहीं गया। दोस्तों, आपको ये बात भी बता देना चाहता हूँ कि वो जो मजदूर था वो भी निहायत ही खूबसूरत था। अल्लाह जिसे चाहता है नवाज देता है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि महलों में रहने वाले ही खूबसूरत होते हैं, अल्लाह जिसे चाहता है उसे नवाज देता है। और ये झोपड़पट्टी में रहता था, लेकिन ये जो नौजवान था ये भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं, ये जो मजदूर था ये मिलने के लिए तो नहीं जाता था, लेकिन इसको चैन नहीं मिलता था, रातों की जो नींद थी वो उड़ चुकी थी, और ये पाकीज़ा मोहब्बत करता था, सच्ची मोहब्बत करता था। इसीलिए इस मजदूर ने अपने दिल के अंदर ठाना कि अगर मैं मोहब्बत करता हूँ बादशाह की बेटी से तो साफ तौर से जाकर बादशाह को इस बारे में बताऊंगा। आप सभी को बता दूं, वो जो बादशाह था वो भी बड़ा ही नरम दिल का था, यानी वो भी मुसलमान था, और किताबों में बताया जाता है कि उसके अखलाक जो थे वो बड़े ही अच्छे थे। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, ये जो मजदूर होता है ये बादशाह की महफिल के अंदर पहुंच जाता है, जहां पर दरबारी बैठे हुए थे, यानी जहां पर बादशाह जो होता है फैसला करता है, वहीं जाकर खड़ा हो गया और जाकर ये बात कहने लगा कि बादशाह, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ कि जो बात मैं आपको बताना चाहता हूँ
हूँ वो मैं भरी महफिल में नहीं बता सकता हूँ। आप इनको तखलिया कहें, यानी आप दरबारियों को जाने के लिए कहें, उसके बाद ही मैं आपको वो बात बताऊंगा। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बादशाह के हुक्म के ऊपर जितने भी वहाँ लोग मौजूद थे वो सभी के सभी चले गए। सिर्फ और सिर्फ बादशाह और बादशाह का वजीर और साथ में वो मजदूर खड़ा था। उसके बाद मजदूर ने अपनी बात रखी और ये बात कही कि मैं आपकी बेटी से मोहब्बत करता हूँ और इस तरीके से मैंने उनका दीदार किया था कि जिसकी वजह से मैं उनका आशिक हो चुका हूँ और मैं नापाक मोहब्बत नहीं करना चाहता हूँ, इसीलिए मैं शादी की बात लेकर आया हूँ, मैं निकाह करना चाहता हूँ। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बादशाह के वजीर ने इतना ही सुना था कि फौरन ही वो जलाल में आ गया और अपनी जो तलवार थी उसको निकाल लिया और हरकत में आ गया। लेकिन तभी बादशाह जो था उसने रोक दिया और ये बात कही ठहर जा। लेकिन फिर बादशाह जो होता है वो इस बात को टालने के लिए वो अपने वजीर को इशारा करता है और ये बात कहता है कैसे भी करके कोई ऐसी शर्त रख दो कि जिसको ये पूरा ना कर सके, क्योंकि मजहब इस्लाम के अंदर अपनी बात रखने का पूरा हक है और फिर ये पाकीज़ा मोहब्बत की बात कर रहा है, तो ऐसे वक्त में मैं इसका दिल नहीं तोड़ सकता हूँ। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाई, वजीर जो था वो बड़ा ही चालाक था, वो बहुत ही ज़्यादा समझदार था। उसने अपनी समझदारी दिखाते हुए इशारे इशारे में बादशाह से बात की और फिर वजीर ने यह बात कही कि 1 हफ्ते बाद आना, यानी 8 दिन बाद आना, हम इस चीज़ के ऊपर बात करेंगे। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाई, जो मजदूर था इसके दिल के अंदर और भी ज़्यादा बेचैनी बढ़ गई कि 8 दिन के बाद क्या होगा। कहने का मतलब यह है कि सारी सारी रात ये सो नहीं पाता था, इसके दिल के अंदर ऐसी मोहब्बत पैदा हो चुकी थी, यानी ये इस कदर मोहब्बत के अंदर घायल हो चुका था। लेकिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, प्यार मोहब्बत जो थी वो एक तरफ थी और अल्लाह की इबादत जो थी वो एक तरफ थी। यानी ये अपने घर तो चला गया और अपने घर जाने के बाद इसको हर वक्त उसी का ख्याल रहता, लेकिन साथ ही साथ ये अल्लाह की हम्दो सना को भी बयां कर। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे ही 8 दिन गुजरे वो बादशाह के महल के अंदर हाजिर हुआ और बादशाह के महल के अंदर हाजिर होने के बाद वजीर जो था उसने ये बात कही कि हमने तुम्हें उसी लिस्ट के अंदर उसी लाइन में खड़ा कर दिया है कि जैसे कि और भी बहुत सारे बादशाह हैं जो बादशाह की बेटी से शादी करना चाहते हैं, लेकिन हमने सभी के सामने एक शर्त रखी है, बादशाह की बेटी से वही शादी करेगा जो काला हीरा ला कर देगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, एक मजदूर होने के बाद उसके लिए तो सफ़ेद हीरा लाना भी यकीनन मुश्किल था, लेकिन यहाँ बात थी काले हीरे की। काला हीरा जो होता है वो बादशाहों के पास भी नहीं होता है, यानी ये इतना ज़्यादा ख़ास होता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात सुनने के बाद वो जो मजदूर था वो बहुत ही ज़्यादा सहम गया और बहुत ही ज़्यादा घबराने लगा, लेकिन उसने हिम्मत से काम लिया और ये बात कही, जब इतनी बात आ ही गई है तो यकीनन मैं कोशिश करूँगा और देने वाली ज़ात तो अल्लाह की है, वो यकीनन अता करेगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, उसके बाद वो जो मजदूर होता है वो अपने घर चला जाता है और सारी रात अल्लाह की हम्दो सना को बयां करता है और ये बात कहता है, ए अल्लाह, मैं गरीब हूँ, मैं मजदूर हूँ, मेरे पास कहाँ से आएगा काला हीरा, लेकिन तू अता करने वाला है, कोई जरिया बना दे, तो गैब से मदद कर, मैं तेरा चाहने वाला हूँ। इसी तरीके से वो सारी रात अल्लाह से बात करता रहा, अल्लाह से मांगता रहा, लेकिन जैसे ही सुबह हुई तभी उसके दिल के अंदर एक अजीब सी कैफियत पैदा हुई और उसके दिल ने यह बात कही कि उठ खड़ा हो और निकल घर से। और उसके बाद वो जो मजदूर होता है घर के अंदर से कुछ सामान उठाता है, अपने कांधे के ऊपर रखता है और घर से रवाना हो जाता है। कई दिनों तक वो ऐसे ही चलता रहता है। हार पछता कर जब वो बहुत ही ज़्यादा थक जाता है तो वो एक जगह जैसे ही बैठता है तभी वो चारों तरफ नज़र घुमा कर देखता है कि वो एक ऐसी जगह पर आ गया है जहाँ चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ पहाड़ ही पहाड़ नज़र आ रहे हैं। तो ये मंजर देखने के बाद वो जो मजदूर होता है वो ये सोचने लगता है कि मैं कहाँ आ गया, मुझे इसकी भी खबर नहीं। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, वो बहुत ही ज़्यादा थका हुआ होता है कि जिसकी वजह से उसकी आंख लग जाती है। लेकिन जैसे ही उसकी आंख लगती है कि फ़ौरन ही कोई नूरानी बुजुर्ग जो होते हैं वो आकर उसके कंधे के ऊपर हाथ रखते हैं और ये बात कहते हैं कि ये सोने का वक्त नहीं है, ये तो तुम्हारे जागने का वक्त है, फ़ौरन यहाँ से उठो और इस पहाड़ की वादी जो है इससे बाहर निकल जाओ, क्योंकि पहाड़ की जो चोटी थी वो टूट के अभी नीचे गिरी है कि जिसकी वजह से कुछ ही देर के अंदर वो जो बर्फ़ होगी वो पिघल जाएगी और बर्फ़ पिघलने की वजह से यहाँ पर सैलाब आ जाएगा और उसके अंदर तुम हलाक हो जाओगे। तो बेहतर ये है कि तुम यहाँ से उठकर चले जाओ। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे कि रिवायत में आया है, बताया ये जाता है कि वो जो नूरानी बुजुर्ग थे वो कोई और नहीं, वो खिज़र अलैहिस्सलाम थे। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, वो जो मजदूर होता है फ़ौरन ही वहाँ से उठता है और थोड़ा ही दूर चलता है कि उसे वो चोटी नज़र आ जाती है जो कि पहाड़ से टूट कर गिरी थी और उसके ऊपर बर्फ़ जमी हुई थी। तो फिर उस मजदूर के दिल में ना जाने क्या आता है कि वो जो पहाड़ की चोटी होती है उसको तोड़ने लगता है, लेकिन लाख कोशिश करता है लेकिन टूट नहीं पाती है वो चोटी। लेकिन फिर आखिरी बार जब वो दम लगाकर सारी ताकत लगाकर जब पहाड़ की चोटी के ऊपर मारता है तो फ़ौरन ही पहाड़ के अंदर से वो काला हीरा निकल के बाहर आ जाता है। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, इस चीज़ को देखकर वो जो मजदूर होता है उसके होश उड़ जाते हैं और वो बेइंतहा खुश हो जाता है और
فوراً ہی وہ کالے ہیرے کو اٹھاتا ہے اور وہاں سے روانہ ہو، اور آخرکار وہ پھر محل کے اندر داخل ہو گیا۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جیسے ہی محل کے اندر داخل ہوا، وہ جو وزیر تھا اس نے آ کر یہ بات کہی، کیا تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ یہ شریفوں کی حرکتیں نہیں ہیں، یعنی تم سے کہہ دیا گیا تھا کہ کالا ہیرا لے کر آؤ، اور بنا کالا ہیرا لے کر آئے تم یہاں پر آ گئے، تمہیں شرم آنی چاہیے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اتنا ہی سنا تھا کہ وہ جو مزدور تھا اس نے فوراً ہی اپنے ہاتھ کو کھولا اور وہ کالا ہیرا دکھایا۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد بادشاہ اور جو وزیر تھا وہ بڑے حیران ہوئے، اور پھر ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا، اور ہار پچھتا کر بادشاہ جو تھا وہ وزیر کو اشارے کرنے لگا، اور پھر اشارے اشارے میں بات ہوئی، اور پھر سے وزیر جو تھا وہ مزدور کو یہ بات کہنے لگا کہ یہ تو ہماری خواہش تھی، ہم چاہتے تھے کہ تم یہ پورا کرو، لیکن بادشاہ کی جو بیٹی ہے اس کے دل کی بھی آرزو ہے، یعنی وہ چاہتی ہے کہ وہ دونوں کانوں کے اندر اپنے بالیوں کے اندر سفید موتیاں لگائے، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ 2 سفید موتی چاہیے، اور اگر تم یہ لے کر آ جاتے ہو تو بادشاہ جو ہے وہ تمہاری شادی کروا دیں گے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، وہ جو مزدور تھا وہ پھر سے اپنے دل کے اوپر ہاتھ رکھتا ہے اور ہائی افسوس کرتا ہے کہ کتنی محنت کی، کتنے دن کا سفر طے کیا، لیکن باوجود اس کے جو ظالم لوگ ہیں یہ شرط بڑھائے جا رہے ہیں۔ لیکن میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اتنی محنت کر لی تھی تو وہ جو مزدور تھا وہ یہ بات سوچنے لگا کہ جب میں نے اتنی محنت کر ہی لی ہے تو پھر کیسے ہار مان سکتا ہوں، اور جو سچی محبت کرتے ہیں، پاکیزہ محبت کرتے ہیں، وہ کبھی ہار نہیں مانتے ہیں۔ اور آپ سبھی کو بتا دوں، اس کے بعد وہاں سے وہ مزدور نکلا باہر اور پھر سے گھر پر گیا، اور ساری رات وہاں جا کر اللہ کی حمد و ثنا کو بیان کیا، اور اللہ سے عرض کرنے لگا کہ اللہ تو نے بڑا عطا کیا، تو نے ذریعہ بنایا کہ جس کی وجہ سے مجھے کالا ہیرا مل گیا۔ اے اللہ تو کرم فرما، بے شک تو ہی دینے والا ہے، کوئی ایسا ذریعہ بنا کہ جس کے ذریعے مجھے وہ موتی مل جائے۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، وہ ایسے ہی ساری رات اللہ کی حمد و ثنا کو بیان کرتا رہا اور اللہ سے مانگتا رہا کہ جس کو یقین ہوتا ہے اللہ کی ذات کے اوپر تو یقین اس کو مل ہی جاتا ہے۔ اور میں آپ سبھی کو بتا دوں، جیسے ہی صبح ہوئی وہ فوراً ہی اپنے گھر سے نکلا، اور نہ ہی اسے کوئی منزل کا پتہ تھا، نہ ہی کوئی راستہ معلوم تھا، وہ سیدھا نکلتا چلا گیا، اور پھر ایک ایسی جگہ آئی جہاں پر سمندر نظر آیا اسے، اور وہ وہاں جا کر بیٹھ گیا۔ اور میں آپ سبھی کو بتا دوں، اور پھر وہ مٹھی بھر بھر کے سمندر سے پانی کو نکالنے لگا، یعنی محبت اس قدر تھی، یعنی اتنا زیادہ وہ دیوانہ ہو چکا تھا کہ وہ اپنے محبوب کو پانے کے لیے سمندر کو خالی کرنے لگا تھا۔ میرے پیارے دوستوں، سوچیے اس چیز کو کہ سمندر کتنا بڑا ہوتا ہے، لیکن باوجود اس کے وہ مٹھی میں بھر بھر کے پانی کو باہر پھینکتا گیا کہ جب سمندر خالی ہو جائے گا تو سمندر کے اندر سے سیپ نکلیں گے، اور سیپ میں سے میں موتیاں نکال لوں گا۔ میرے پیارے دوستوں، آپ سبھی کو بتا دوں، وہ اسی طریقے سے 1 دن کرتا رہا، 2 دن کرتا رہا، 3 دن کرتا رہا، حتیٰ کہ وہ رات آ گئی، یعنی چاندنی رات، کہ جس دن سمندر کے اندر طوفان اٹھ جاتا ہے، یعنی چاند کی گریوٹی کی وجہ سے سمندر کا جو پانی ہوتا ہے وہ اچھال مارنے لگتا ہے، اور سمندر کا جو پانی تھا وہ اچھال مارنے کی وجہ سے جو نیچے سپ پڑے ہوئے تھے وہ اوپر آ کر تیرنے لگے۔ میرے پیارے دوستوں، حتیٰ کہ یہ ہوا کہ جتنے بھی سپ تھے وہ سبھی کے سبھی کنارے آ کے لگنے لگے، اور جب صبح ہوئی تو مزدور نے اٹھ کر دیکھا کہ بہت سارے سپ ہیں جو سمندر کے کنارے لگے ہوئے ہیں، اور اس نے سبھی سپ کو کھولا اور اس میں سے جو موتی تھے ان کو نکالا، اور پھر سے بادشاہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا۔ میرے پیارے دوستوں، جب مزدور نے وہ موتی پیش کیے بادشاہ کو تو بادشاہ جو تھا وہ بڑا حیران ہوا، اور وہ یہ چیز سمجھ گیا تھا کہ ہاں یقیناً یہ اصلی موتی ہے۔ لیکن میرے پیارے دوستوں، بادشاہ جو تھا وہ بات کو ٹالنا چاہتا تھا، اور اسی لیے اس نے وزیر کو اشارہ کیا، اور وزیر جو تھا اس نے یہ بات کہی کہ سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن تم ذرا یہ تو دیکھو کہ تم کہاں ہو اور بادشاہ کہاں ہے، ذرا تم اس چیز کا تو خیال رکھو، بادشاہ کی عزت کا تو خیال رکھو۔ میرے پیارے دوستوں، ابھی وزیر جو تھا وہ یہ بات کہہ ہی رہا تھا کہ تبھی ایک کنیز دوڑتی ہوئی آئی بادشاہ کی بارگاہ میں، اور آ کر یہ بات کہنے لگی کہ شہزادی کی جو سانس ہے وہ چلنا بند ہو چکی ہے، یعنی اس کی سانسیں جو ہیں وہ رک چکی ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں، یہ بات سننے کے بعد سارے درباری جو تھے وہ بادشاہ کی بیٹی کے کمرے کے اندر گئے، اور وہاں جا کر یہ دیکھا کہ بادشاہ کی جو بیٹی تھی وہ انتقال کر چکی تھی، اس کی جو روح تھی پرواز کر چکی تھی، اور ہر جگہ یہ بات پھیل چکی تھی کہ بادشاہ کی جو بیٹی ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جب یہ بات سنی اس مزدور نے تو یقیناً وہ بہت ہی زیادہ تکلیف میں آ گیا، اس کو برداشت نہ ہوا اور وہ رونے لگا، لیکن کیا کرتا، وہ مجبور تھا۔ اور پھر بادشاہ کی بیٹی کو غسل وغیرہ دیا گیا، اور غسل وغیرہ دینے کے بعد جس طریقے سے تیار کیا جاتا ہے اسی طریقے سے تیار کیا گیا، اور پھر اس کے بعد اس کے جنازے کی نماز پڑھائی گئی، اور پھر اس کو قبرستان لے کر جایا گیا۔ میرے پیارے دوستوں، وہ جو مزدور تھا وہ بھی بادشاہ کی بیٹی کے جنازے کے اندر شامل ہوا تھا، اور یہاں تک کہ اس کو دفنانے کے لیے بھی گیا۔ تو میرے پیارے دوستوں، میں آپ سبھی کو بتا دوں، رات ہوئی اور رات وہ اللہ کی حمد و ثنا کو بیان کرتا رہا، لیکن جب صبح فجر کا وقت آیا تو نہ جانے اس مزدور کو کیا ہوا کہ وہ فوراً ہی گھر سے نکلا اور اسی قبرستان میں چلا گیا، اور قبرستان میں جانے کے بعد اس کی قبر کو بوسہ دیا، اور قبر کو بوسہ دینے کے بعد قبر کی جو مٹی تھی اس کو ہٹایا، اور قبر کی مٹی کو ہٹانے کے بعد بادشاہ کی بیٹی کو قبر سے نکالا، اور قبر سے نکالنے کے بعد اسے فوراً ہی اپنے گھر لے کر چلا گیا،
اور میرے پیارے دوست میں آپ سبھی کو بتا دوں، اس کے بعد میرے پیارے مسلمان بھائی وہ جو مزدور تھا وہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کر دعائیں مانگنے لگا کہ اللہ تو ہر شے کے اوپر قادر ہے، تو یقیناً بڑا کریم ہے، اور مرنے کے بعد بھی یقیناً تو ہی جلائے گا، تو ہی ہے وہ جو دن کو رات بناتا ہے، تو ہی ہے وہ جو پیڑ کے اوپر پھل لگاتا ہے اور پھل لگانے کے بعد اسے میٹھا کرتا ہے۔ یہاں تک کہ اس نے اللہ سے بہت ساری باتیں کی، اور باتیں کرتے کرتے اس نے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا واسطہ دیا اور یہ بات کہی، اے اللہ تو مردوں کو جلاتا ہے اور یہ تیرا ہی کام ہے، میرے مولا تیری محبت کا واسطہ تو اس کو زندہ کر دے، کیونکہ اگر یہ زندہ ہو گئی تو میری بھی زندگی بن جائے گی، میرے دل کو بھی قرار آ جائے گا، یعنی رانی کو زندگی ملنے کی وجہ سے مجھے بھی زندگی مل جائے گی۔ اور جیسے ہی اس مزدور نے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا واسطہ دیا، میرے پیارے مسلمان بھائیوں، فوراً ہی اس مزدور کے گھر کے گیٹ کے اوپر کھٹکھٹ ہوئی اور جا کر اس نے دروازہ کھولا، اور جیسے ہی دروازہ کھولا تو اس نے یہ دیکھا کہ وہاں پر ایک حکیم ہے جو بہت ہی زیادہ جلدی میں، اور وہ فوراً ہی بادشاہ کی بیٹی کے پاس آیا اور اس کے نفس کو چیک کرنے لگا اور یہ بات کہنے لگا کہ ابھی یہ زندہ ہے، ابھی یہ مری نہیں ہے، ابھی اس کی ہلکی ہلکی سانس چل رہی ہے، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، تم ایسا کرو جو دوائی میں بنا رہا ہوں اس کو اس کے پاؤں کے اوپر ملو، یعنی اس کے تلوے کے اوپر ملو۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، حکیم نے دوائی بنائی اور اس کے بعد وہ جو مزدور تھا وہ بادشاہ کی بیٹی کے تلوے کے اوپر وہ دوائی کو مسلنے لگا، ملنے لگا۔ تو میرے پیارے دوستو، اس کے بعد وہ جو حکیم تھا اس نے کوئی دوائی بنائی اور بادشاہ کی بیٹی کے ناک کے اندر ڈالا، لیکن جیسے ہی ناک کے اندر ڈالا بادشاہ کی بیٹی جو تھی وہ چھینک مارتی ہوئی اڑ گئی، لیکن جب اس نے چاروں طرف دیکھا تو اس کے ہوش اڑ گئے کہ وہ کس حالت میں ہے، اور یہاں تک کہ وہ سب سے یہ بات کہنے لگی کہ میں کہاں پر ہوں، میرے ساتھ کیا ہوا۔ تو وہ جو مزدور تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ تمہارے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا ہے، تم بالکل صحیح سلامت ہو۔ اس کے بعد مزدور نے سارا واقعہ سنایا کہ کس طریقے سے باغ کے اندر میں نے تمہیں دیکھا تھا، اس کے بعد تبھی سے میں نے تمہیں دل دے دیا تھا، میں نے تم سے پاکیزہ محبت کی اور نکاح کرنے کے ارادے سے تمہارے باپ کے پاس بھی گیا، وہاں بات بھی رکھی، کس طریقے سے کالا ہیرا لایا، کس طریقے سے سفید موتی لایا، یہاں تک کہ تمہارا انتقال ہو گیا، تمہیں قبر سے نکال کر میں یہاں لایا اور پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اور اللہ نے اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں تمہیں زندہ کر دیا۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جب بادشاہ کی بیٹی نے یہ ساری باتیں سنی تو یہ بات سننے کے بعد وہ بہت ہی زیادہ متاثر ہوئی اور اس کے دل کے اندر بھی مزدور کے لیے محبت پیدا ہو گئی، اور یہ منظر دیکھنے کے بعد وہ جو حکیم تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ پھر اتنا زیادہ کیوں انتظار کرنا، ہم دونوں یہاں موجود ہیں، ہم گواہی دے دیں گے، تم نکاح پڑھ لو۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، آپ سبھی کو بتا دوں، اس کے بعد بادشاہ کی جو بیٹی ہوتی ہے وہ اس مزدور کے ساتھ نکاح کر لیتی ہے، اور پھر اس مزدور کی جو زندگی ہوتی ہے وہ یقیناً بہت اچھی ہو جاتی ہے، بہت بہتر ہو جاتی ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جو پاکیزہ محبت کرتے ہیں انہیں یقیناً وہ محبت مل ہی جاتی ہے، لیکن میرے پیارے مسلمان بھائیوں سوچیے اس چیز کو کہ جب ایک مسلمان نے جب پاکیزہ محبت کی تو اللہ نے اس کے راستے کو کتنا زیادہ آسان کر دیا، یہاں تک کہ ہر وہ نعمت عطا کی جو بادشاہوں کو بھی نہیں ملتی ہے۔ تو سوچیے اس چیز کو، جب ہم اپنوں سے محبت کرتے ہیں تو اللہ اتنا عطا کرتا ہے، جب ہم سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت کریں گے تو اللہ کتنا عطا کرے گا کہ جس کے کوئی حد نہیں۔ اس لیے سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت کرو اور اپنی دنیا و آخرت اپنے نام کروا لو، بے شک اللہ بڑا نوازنے والا ہے، وہ عطا کرنے والا ہے، اور جب اس کی رحمت جوش میں آتی ہے تو یقیناً اتنا عطا کرتا ہے کہ ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اس واقعے کا سنانے کا مقصد صرف اور صرف اتنا ہی تھا تاکہ دنیا والوں کو معلوم پڑ سکے کہ 14 فروری کو جس محبت کی بات کی جاتی ہے وہ کوئی محبت نہیں ہے، وہ اصل میں گناہ ہے۔ پاکیزہ محبت کرتے ہو تو نکاح کی بات کرو اور جذبہ رکھو، اور مرد بھی وہی ہوتا ہے جو نکاح کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائی، اس دن سے اللہ کی پناہ مانگو اور ایسے کام سے دور رہو، ورنہ آپ کی آخرت برباد ہو جائے گی اور پھر جہنم ہی ٹھکانہ، اس بات کو ہم سبھی جانتے ہیں۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بات پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، ویڈیو پسند ہے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اس ویڈیو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ جانے سے پہلے گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستو، میں پھر ملوں گا ایک اچھے اور پیارے سے، اپنا خیال رکھیے، خوشی رہے، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔